हे गॉड टीवी में रिच विल्करसन जूनियर और मैं वेलिंगटन न्यूजीलैंड में हूँ दुनिया की मशहूर राइज कॉन्फ्रेंस में। आमीन। मैं आज रात यहाँ आने को मुंतजिर हूँ। आज रात मैं एक पैगाम दे रहा हूँ, तजदीद शुदा दूसरा मौका। और ये दरअसल योना की एक मुख्तसर आयत से है, 3 बाब की पहली आयत। फिर खुदा का कलाम दूसरी बार योना तक पहुँचा। उन अजीम मौज़ूआत में से एक जिसे हम पूरी बाइबल में देखते हैं कि हम एक खुदावंद की खिदमत करते हैं जो हमें दूसरा मौका देता है। आज आप जो भी हो, जहाँ भी देख रहे हो, मैं समझता हूँ शायद आप मुश्किल हालात में होंगे, एक जद्दोजहद से गुजर रहे हैं। आज अपना भरोसा उस खुदा पर क्यों नहीं रखते जो दूसरा मौका देता है। आइए अंदर चलते हैं और खतबा सुनते हैं। दुआ करता हूँ आप इसे सुने और बरकत पाएं। जी हाँ, आज मेरे दिल में एक सच्चा पैगाम आया है और मेरा वक्त पहले ही कम होना शुरू हो गया है। क्या आप खुदा के घर में बाइबल लाए हैं अजीजों? मैं आज की बंदगी में खुदा का एहतमाद महसूस कर रहा हूँ और खुदा करे कि वो हमसे बात करे। आपके पास बाइबल है? एक बार अपनी बाइबल को हवा में उठाएं। आइए सब रूहानी लोगों को देखें। असल बाइबल, कागज और चमड़े वाली। ठीक है, नीचे कर लीजिए। आईफोन और आईपैड देखते हैं। प्यारे यीशु ओ खुदाया। बढ़िया है कि आईपैड के साथ आप शैतान कैसे निकालते हैं। गलती से एंग्री बर्ड्स खुल जाए तो आप क्या करेंगे? हाँ, ये काम करेगा? आइए जल्दी से योना 3 बाब देखते हैं। मुझे माफ कीजिएगा, मुझे थोड़ी सी सर्दी हो गई है। दरअसल तकरीबन 4-5 दिन से मैं अपनी पीठ के बल लेटा रहा हूं और ये पहली बार है कि माइक्रोफोन मेरे हाथ में है जब से मैं बीमार था। तो आज रात मैं तबलीग करने जा रहा हूं और अच्छा लग रहा है। योना 3 बाब। योना 3 बाब पहली आयत। और खुदा का कलाम कहता है कि और खुदावन का कलाम योना पर दूसरी बार नाज़िल हुआ। सब कहें दूसरी बार। मुझे अच्छा लगता है। उठ उस बड़े शहर नैनवा को जा और वहां उस बात की मनादी कर जिसका मैं तुझे हुक्म देता हूं। दूसरी बार। अगर बुरा ना माने तो जल्दी से रोमियो 8 बाब निकालें। रोमियो 8 बाब। रोमियो 8 बाब जल्दी से निकालें। रोमियो 8 बाब। और आइए देखें 11 आयत देखें। कलाम बताता है, अगर उसी का रूह जिसने यीशु को मुर्दों में से जिलाया तुम में बसा है, वो जिसने यीशु को मुर्दों में से जिलाया वो तुम्हारे फानी बदनों को भी उस रूह के वसीले से जिंदा करेगा जो तुम में बसा है। अगर आप ईमान रखते हैं तो आमीन कहिए। आज रात मैं आपको एक पैगाम देना चाहता हूँ। ये बहुत आसान है और आप लिख भी रहे होंगे। 98% लोग जो लिखेंगे वो जन्नत में जाएंगे। तो लिख लीजिए। अगर आप लिख रहे हैं तो उसका उन्वान लिख लीजिए। एक सादा सा उन्वान है और मैं एक सादा सा आदमी हूँ। लिखिए, टूटा हुआ, तजदीद शुदा, दूसरा मौका। सब कहें टूटा हुआ, तजदीद शुदा। अब कहिए दूसरा मौका। टूटा हुआ, मुरम्मत किया हुआ, दूसरा मौका। आइए दुआ करें। खुदावंद आपसे मोहब्बत करते हैं, शुक्रिया अदा करते हैं इस अजीम मौका के लिए, यहाँ जमा होने के लिए। आपसे इल्तिजा करता हूँ कि हमसे बात करें यीशु। दुआ करता हूँ कि हमें तब्दील करें गुनाहगार से वली में और पादरी से तालिब में। हम सब को आज रात खुदावंद हमारे पास ऐसा दिल हो जो बदलने के लिए तैयार हो और जब यहाँ से रुखसत हो तो एक मुख्तलिफ इंसान बने। आए यीशु, हम तब्दीली की तलाश में हैं, आप जैसा बनना चाहते हैं। खुदावंद दुआ करते हैं कि हम आपके हुजूर में आएँ ताकि हमें मुकम्मल करें और आप हम में नजर आएँ। हम आपसे मोहब्बत करते हैं खुदावंद। सभी कहें, खुदा के तमाम फर्जंद कहें आमीन। मेरे बारे में एक बात जान लीजिए, मैं कोई बड़े गिरजा से नहीं हूँ बल्कि एक बुलंद गिरजा से हूँ। और वो अक्सर कहते हैं अच्छा लड़का है, हौसला अफजाई भी करते हैं। मुझे परवाह नहीं। क्या 3 गिनने तक आप उनमें से एक आजमा सकते हैं? 1 2 3। ये पूरी जगह जात परस्तों का एक टोला है। कमाल है।
میں نہیں جانتا، نامعلوم آپ کیسے بڑے ہوئے یا کہاں سے آئے ہیں اور یہاں کیسے آئے، لیکن میں ایک عجیب گھر میں پلا بڑا ہوں۔ میں چوتھی پیڑھی کا پینٹیکوسٹل مباشر ہوں اور میری پرورش ایک گرجا میں ہوئی، یعنی کہ ہفتے کے ہر دن میں گرجا میں ہوتا تھا۔ یہاں کوئی اور میرے جیسا ہے جو ہر وقت ایک گرجا گھر میں رہا اور وہیں پر پلا بڑا؟ چند لوگ ہیں۔ آپ میں سے کچھ مجھے سمجھ سکتے ہیں اور کچھ مجھے نہیں جانتے، کیونکہ آپ کو میرے مسئلے نہیں معلوم۔ میں ہفتے کے ہر دن وہیں پلا بڑا، میری تمام یادیں، میری پہلی محبت گرجے میں ہوئی۔ میں نے یہاں تک کہ ناچتے وقت بھی یہی کہا، خداوند عظیم ہے۔ میرے پاس بس یہی یادیں ہیں، گرجا گرجا گرجا۔ میری کچھ ابتدائی یادیں ہیں جن میں سے خاص ہے اپنے دوستوں کے ساتھ یوتھ کیمپ میں۔ آپ میں سے کتنوں نے یوتھ کیمپ میں شرکت کی ہے؟ جی ہاں، جوانوں کا اکٹھا ہونا شاندار ہوتا ہے۔ میں 12 برس کا تھا اور یہ میرا پہلا یوتھ کیمپ تھا، اور میں پیچھے بیٹھا تھا یہ سوچ کر کہ پادری وہاں مجھے دیکھ نہیں پائیں گے۔ پیچھے بیٹھے لوگوں کے لیے ایک خبر ہے، خداوند آپ کو وہاں پر بھی متاثر کر سکتے ہیں۔ میں پیچھے بیٹھا ہوں اور مزے کر رہا ہوں، اچانک پادری کھڑے ہو کر چلاتے ہوئے بھیڑ میں سے لوگوں کو بلاتے ہیں۔ یہ پرانا طریقہ ہوا کرتا تھا، سب کے فون اور ای میل دیکھتے تھے کہ پچھلے ہفتے آپ نے کیا کیا، اور یہ سب کرنے کے لیے منع کرتے تھے۔ یہ خوفناک تھا۔ اچانک انہوں نے میرے دوست کو پکارا، تم! اس کا نام جانی تھا۔ میں نے کہا، جانی وہ مجھے نہیں تمہیں بلا رہے ہیں۔ جانی اٹھا اور اس نے اپنی پتلون گیلی کر دی۔ وہ اتر کر نیچے گیا اور پادری اس کے پاس آیا اور غصے سے دیکھا، آپ مجھے ڈرا رہے ہیں۔ اور اچانک پادری نے اپنے ہاتھ جانی پر رکھے اور وہ جانی کے بارے میں سب کچھ بتانے لگے، جانی کی ہر ایک بات، اور ہم کہنے لگے یہ تو حیرت انگیز ہے۔ وہ جانی کا ہاتھ پکڑتے ہیں اور کہتے ہیں، جانی خدا کی آگ کے لیے تیار ہو جاؤ۔ انہوں نے جونی پر ہاتھ رکھ دیا اور جونی گر گیا۔ پر جہاں میں بیٹھا تھا وہاں سے مجھے یقین تھا کہ خدا نے زمین کو کھولا اور جونی کو اندر کھینچ لیا۔ میں چلایا، یا خدا! خدا نے جونی کو مار ڈالا۔ ان کے لیے تالیاں ہو جائیں۔ چیک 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 چیک، یہ ٹھیک ہے، شکریہ۔ میرا دوست گر پڑا، ہم نے سوچا وہ مر گیا، نہ جانے کہاں گیا۔ میرے والد نے مجھے ہمیشہ بتایا ہے، گرنا کوئی بڑی بات نہیں ہے اگر خدا آپ کو گراتا ہے۔ اگر پادری آپ کو گراتا ہے تو اس کی ٹائی پکڑ لو تاکہ وہ بھی آپ کے ساتھ نیچے گرے، آپ بھی گرے، آپ بھی۔ ہاللویا، ٹھیک ہے۔ میرا گھر عجیب تھا، مطلب ہمارے گھر میں ہیلووین نہیں منا سکتے تھے، یا تو ہیلیلویا کرتے رہو یا منہ بند رکھو، کوئی چالاکی نہیں۔ ہر برس وہی کردار نبھانا ہوتا تھا۔ اوروں کی مانند مجھے ویمپائر بننے کی اجازت نہیں تھی۔ میری والدہ ہر برس مجھے شاگرد بناتی تھی۔ تم کیا بنے ہو؟ میں اس بار بھی پترس ہوں۔ میرے ہاتھ میں ایک کان ہے، یہ دیکھیے۔ ایک دن اس گھر میں اپنی پرورش کے بارے میں سوچ رہا تھا۔ میرے ذہن میں ایک بات آئی اور وہ یہ ہے کہ مجھے وہ کبھی نہیں کرنے دیا گیا جو میں کرنا چاہتا تھا۔ نہیں، میں اپنے والدین کے ماتحت تھا، اس لیے ان کی مانی۔ مجھے نہیں معلوم آپ جانتے ہیں یا نہیں، کیونکہ میں یہاں مہمان ہوں تو بتاتا ہوں۔ جب خدا آپ سے بات کرتا ہے، جب خدا آپ کو کوئی منصوبہ دیتا ہے، اکثر وہ ایسے کام کروائے گا جو آپ نہیں کرنا چاہتے۔ میں نہیں جانتا آپ جانتے ہیں یا نہیں، اس بندگی میں آپ میں سے بہتیرے خدا کا کلام حاصل کریں گے، اور جب آپ کو کلام ملے گا، در حقیقت ہو سکتا ہے وہ کلام آپ کو پسند نہ ہو جو آپ کو ملتا ہے۔
ہم میں سے ہر ایک کے لیے کچھ نہ کچھ ہے. ہم زندگی کے کنارے پہ بہت دیر سے بیٹھے ہیں اور اس کلام کا انتظار کر رہے ہیں جو ہمیں پسند ہو سکتا ہے ہمیشہ تک انتظار کریں. عزیزو، مسیحت یہ نہیں ہے کہ آپ جو چاہتے ہیں وہی حاصل ہو، بلکہ وہ کرنا ہے جو وہ چاہتا ہے. دیکھیے، فرما برداری آپ کی خواہشات کو ہمیشہ پورا نہیں کرتی. کلام مقدس پڑھیں. کیا آپ کو لگتا ہے کہ داؤد گولیت سے لڑنا چاہتا تھا؟ نہیں. وہ کم عمر تھا، ابھی جوان بھی نہ ہوا تھا، اور بغل میں ایک گلیل تھی. ایسا نہیں تھا کہ باہر نکل باہر نکل باہر نکل. کیا آپ سوچ سکتے ہیں کہ ابراہیم چاہتا تھا کہ اسحاق کی قربانی دے؟ چاہتا تھا؟ نہیں. وہ 100 برس کا ہوا تو اسے بیٹا پیدا ہوا تھا، جو غیر معمولی ہے. واقعی دادی، واقعی اپنا رومال واپس ڈال لیجئے. رکیے. کیا واقعی آپ کو لگتا ہے دانیل چاہتا تھا کہ وہ گڈھے میں شیروں کے ساتھ جائے؟ چاہتا تھا. آپ کو لگتا ہے پولوس چاہتا تھا کہ وہ روم واپس جائے پیشن گوئی کے باوجود کہ تمہارا سر قلم کر دیا جائے گا؟ آئیے اس میں واضح ہوں. آپ کو لگتا ہے یسوع مسیح چاہتے تھے کہ وہ صلیب پر قربان ہوں؟ انہوں نے دعا مانگی، اے باپ، میری مرضی نہیں، تیری مرضی پوری ہو. سنیے، یہ مقبول نصیحت نہیں لیکن یہ سچ ہے. 2 باتیں جو خدا کو پسند ہیں: ایمان اور فرما برداری. لڑکیاں بہت پیچیدہ ہوتی ہیں. ہر لڑکی کی اپنی مختلف چاہت ہے کہ انہیں چاہت کا اظہار کیسے کیا جائے. آپ کو یہ سیکھنا پڑے گا. میں نے بھی یہ سیکھا ہے. ہر لڑکی کا انداز مختلف ہوتا ہے چاہت کا. جیسے کہ میری بیوی، اس کا مختلف طریقہ ہے پیار کا اظہار کرنے کا. جب وہ باہر جاتی ہے تو کچھ نہ کچھ نیا خریدتی ہے، جیسے کہ جینز، اور وہ پوچھتی ہے، نہ جانے لڑکیاں ایسا کیوں کرتی ہیں، چلتی ہوئی آتی ہیں اور بتائیے نا میں کیسی دکھ رہی ہوں. ٹھیک ہے نا دوستو، ہم ایسا نہیں کرتے کہ میں کیسا دکھتا ہوں، بس بہتر ہے آپ اونچی ایڑی پہن کر کیوں چل رہی ہیں، آپ بتاؤ کیسی دکھتی ہوں. میں نے اپنی بیوی سے سیکھا ہے، میں ایسا نہیں کہہ سکتا ٹھیک ہے اچھا ہے لے لو. نہیں، میں نے سیکھا ہے. اس میں ایک فرق ہے، جیسے کہ میں کیا کہتا ہوں بلکہ میں کیسے کہتا ہوں. آپ کو یہ سیکھنا چاہیے. پر یسوع اتنا پیچیدہ نہیں ہے. اس نے کہا مجھ سے محبت رکھتے ہو تو میرے حکموں کی تعمیل کرو گے. وہ کہانی جو ہمیں یونا کی کتاب میں ملتی ہے ایک دلچسپ کہانی ہے. اگر آپ گرجا میں پلے بڑے ہیں تو آپ نے یہ کہانی سنی ہوگی. کلام بتاتا ہے یونا کے پہلے باب میں. ہمارے پاس پوری کہانی پڑھنے کا وقت نہیں ہے، آپ گھر جا کر اسے پڑھ سکتے ہیں. میرا یقین کریں، یونا 1 باب میں لکھا ہے کہ جب خدا کا کلام یونا کے پاس آیا، نینوا کو جا اور ان کے خلاف منادی کر کیونکہ ان کی شرارت میرے حضور پہنچی ہے. پر یونا بولا میں نہیں کرنا چاہتا، نہیں، میں نہیں جاؤں گا. ہم میں سے کچھ سوچتے ہوں گے یا خدا، یونا کتنا بزدل ہے. آپ اپنی مقامی کافی شاپ پر بھی اپنے ایمان کا اشتراک نہیں کریں گے. نینوا تو چھوڑ دیں. آپ کی تقدیر میں دیری کا سبب ایک ہی ہے، نافرما برداری. میں حیران ہوں اس عبادت میں کتنے لوگ ہوں گے جن کی تقدیر میں دیری ہو رہی ہے اس نافرما برداری کی وجہ سے جو کام خدا نے آپ کو دیا ہے. مجھے لگ رہا ہے کہ گزرا برس کچھ لوگ یہاں پر تھے اور میں بھی گزرا برس یہاں پر آیا تھا اور خدا کی موجودگی یہاں تھی، اور کتنے لوگوں کو خدا کا کلام حاصل ہوا لیکن لوٹ کر انہوں نے خدا کی نافرمانی کی. کلام بتاتا ہے یونا نے کہا میں نہیں جانا چاہتا، بھول جاؤ بعد میں ملیں گے، میں جا رہا ہوں. کلام بتاتا ہے وہ جاتا ہے اور اسے ایک کشتی ملتی ہے اور وہ مخالف سمت میں جا رہی تھی، 2500 میل مخالف سمت میں. اس بات کو سمجھے، جب بھی خدا آپ سے بات کرے دوسری سمت میں جانے کے لیے ہمیشہ ایک کشتی تیار ہوگی. نافرمانی کی وجہ سے یہ وہم پیدا ہوتا ہے
कि और भी बहुत से जरिए हैं। कोई एक अचानक उठकर कहेगा, बस आज से कोई मौज मस्ती नहीं, और जैसे ही आप दरवाजे से बाहर जाते हैं उसके दोस्त उसको फोन करके कहते हैं, भाई आज तो पूरी मस्ती करेंगे। कुछ अजीज उठकर कहेंगे, मैंने अपनी जिंदगी में बहुत जिना कर लिया, अब मैं पाक साफ बनना चाहता हूं। जैसे ही आप दरवाजे से बाहर जाते हैं तो अपने बदन पर इत्र लगाकर कहते हैं, चलो चलें। मेरे अजीजों, ये आप नहीं है, ये आपका दुश्मन है जो आपकी खिलाफत करता है। इसका मतलब ये नहीं है कि बहुत से और रास्ते हैं तो हमें उनको इख्तियार भी करना है। यहाँ सिर्फ एक ही रास्ता है और उसे यस्सु का रास्ता कहा जाता है। क्या आप गवाही देना चाहेंगे? अब मुझे लगता है कि मुनादी कर रहा हूं। वो कश्ती पर सवार हुआ जो मुखालिफ सिमत में जा रही थी। मैं ये नहीं करूंगा, मेरे लिए नहीं है। कलाम कहता है कि जब कश्ती समंदर में जाती है उसी वक्त योना कश्ती के निचले हिस्से में चला जाता है। खुदा की एक बात मुझे पसंद है, आप खुदा से भाग सकते हैं लेकिन छुप नहीं सकते। कलाम कहता है जब वो नीचे था खुदा ने एक बड़ा तूफान भेजा, इतना बड़ा तूफान कि कश्ती का वजूद खतरे में आ गया। चुनाचे आप सो भी रहे हो, खुदावंद खुदा काम करता है। कलाम कहता है कि जहाज का कप्तान नीचे आता है और उसे उठाता है, योना हम मरने वाले हैं, भारी तूफान आया है। जानते हैं मैंने इससे क्या सीखा? अगर हम नाफरमानी करते रहेंगे तो वो तूफान भेजेगा, अगर भेजना पड़ा हमें जगाने के लिए। आपको लगता है कि वो इंसाफ कर रहा है, मैं ये नहीं कहता कि वो इंसाफ कर रहा है। जैसे पादरी जॉन कह रहे थे, आप हिमाकत बीजोगे तो हिमाकत ही काटोगे, आप गुनाह बीजोगे तो उस गुनाह के नतायज भी भुगतने पड़ेंगे। बहुतों की जिंदगी में ऐसे तूफान चल रहे हैं। तूफान नहीं आने देना है, क्योंकि नाफरमानी की है तो ये तूफान भी हैं। कप्तान आता है और योना को उठाता है। योना क्या हुआ है? अरे भाई मैं बताना भूल गया, मैं खुदा से भाग रहा हूं। क्या? हाँ, मैं खुदा से भाग रहा हूं। इस तूफान को रोकने का वाहिद तरीका है मुझे पानी में फेंक दो। तुम्हें पानी में फेंक दें? नहीं, हम ऐसा कभी नहीं कर सकते। कलाम कहता है हवाएं चलती गईं, तूफान बढ़ता गया। वो सब दहशत में कहने लगे, इसे फेंको, इसे फेंको। ठीक है ठीक है, और उन्होंने उसे फेंक दिया। आप में से कितने हैं जिनकी जिंदगी में ये तूफान चल रहे हैं जो उनको पसंद है? वो आपके भी नहीं है बल्कि उन लोगों की वजह से है जिन्हें आपने अपनी किश्ती पर आने की इजाजत दी है, और उन्हें इजाजत देने की वजह से आपकी जिंदगी में एक तूफान चल रहा है। और तूफान को रोकने का वाहिद तरीका है कि उन्हें कश्ती से बाहर फेंको। कहिए बाहर फेंको, कहिए बाहर फेंको। कभी कभी आपको इन्हें बाहर फेंकना पड़ता है। उन्होंने योना को फेंका। कलाम बताता है योना जैसे ही पानी में गिरा वो तूफान थम गया। सतह पर आमतौर पर चीजें अच्छी दिखती हैं। आप में से कितने लोग जानते हैं कि सच्चाई को जानने के लिए गहराई में जाना पड़ता है कि असलियत क्या है, क्योंकि यह तो अभी आगाज है योना की कहानी का। क्योंकि योना अब टूट चुका है। क्या आपने गौर किया है कि खुदावंद का काम खात्मे से शुरू होता है? यीशु ने कहा अगर जिंदगी पाना चाहते हैं तो गंवाने के लिए तैयार रहें। और योना समंदर की तह में डूब रहा था और उसे मुकम्मल यकीन है कि इस बार सब खत्म हो चुका है। क्या आप कभी ऐसे मकाम पर पहुंचे हैं जहां आप जानते हो सब खत्म हो चुका, अब वापस आना मुश्किल है, इस बार तो सब बर्बाद हो चुका है, मैं खत्म हो चुका हूं? कभी ऐसे मकाम पर आए हैं कि सब खत्म? मैं कभी नहीं भूलूंगा, मेरी बीवी डॉन और मैं शादी से 5 साल पहले मिले और पहली बार जब उसने रिश्ता तोड़ दिया। ऐसा कई बार हुआ लेकिन पहला झटका सबसे मुश्किल होता है। थैंक्स गिविंग डे पर वो मुझसे अलहदा हो गई। बेदिल औरत। मैं झूठ नहीं बोलूंगा, मैं ड्रामेबाज नहीं हूं, ड्रामेबाजों का बादशाह हूं। कभी इतनी जोर से रोए हैं कि लगे ये दमे का मरीज है? टूटे दिल से शुक्र अदा करें, इस बेदिल औरत का शुक्रिया अदा करें। बदतरीन दिन था।
शुक्र गुजारी वाले दिन उसने मेरा दिल तोड़ दिया और एक बुरी आदत की तरह छोड़ दिया। मैं बाहर आया और बहुत उदास था और कुछ खा नहीं पा रहा था। जब अम्मी ने पूछा, बेटा रिच गोश्त खाओगे? मैं चिल्लाया, ना, मैं गोश्त नहीं खा सकता, मेरा रोजा है। अम्मी ने कहा, तुम्हारी पसंदीदा आलू की सब्जी बनाई है। ठीक है, सब्जी खा लूंगा, गोश्त नहीं। मुझे याद है मैंने अपने आप को कमरे में बंद कर लिया। मैं रो रहा था और चिल्ला रहा था और मेरा भाई उस कमरे में था। मैंने अपनी और डॉन की तस्वीरें निकाली और उन्हें फाड़ने लगा। मैं मायूसी में रोता जा रहा था और तस्वीरें फाड़ता जा रहा था। और मेरा भाई बोला, भाई अपने आप को संभालो। मैं बोला, तुम ये नहीं समझ सकते। क्या ये टूट जाने की बेहतर वजाहत नहीं है? जब आप टूट जाते हैं, कोई और नहीं समझ सकता आप पर क्या गुजरती है। लिहाजा आपको जानना होगा, खासतौर पर नौजवानों को, हमारे सामने पूरी जिंदगी पड़ी है। आपको ये समझना होगा कि सिर्फ आप एक मसीही हैं तो मतलब ये नहीं कि आप पर इम्तिहान नहीं आएंगे या किसी तकलीफ से बच जाएंगे। मैं आपको बताना चाहता हूँ, किसी मकाम पर आपको तकलीफ से गुजरना होगा, आपको मुश्किलातों का सामना करना पड़ेगा, दुख उठाना होगा, कुछ खतरों का, कुछ खौफ का, कुछ मायूसी का, कुछ धोखे का, कहीं ना कहीं सामना करना पड़ेगा। क्योंकि टूटना बहुत जरूरी है अगर खुदा आपको इस्तेमाल करने वाला है। जी हाँ, कलाम कहता है कि योना डूबता जा रहा था। आप उसके अफसोस का तसव्वुर कर सकते हैं। वो क्या सोच रहा होगा, सिर्फ इसका तसव्वुर ही कर सकते हैं कि काश मैं मान लेता। दर हकीकत वो योना 2 बाब में लिखता है कि सैलाब ने मुझे घेर लिया, तेरी सब मौजें और लहरें मुझ पर से गुजर गईं, बहरी नबात मेरे सर पर लिपट गई। उसने यकीनी तौर पर सोचा, इस बार सब खत्म है। जब आप ये पढ़ते हैं तो जहन इस तहरीर के बारे में चकरा जाता है। ऐसा लगता है कि योना अपनी जिंदगी की सबसे खतरनाक जगह पर है, लेकिन असल में ये जगह उसके लिए सबसे महफूज जगह थी, क्योंकि पहली बार वाकई वो उस इलाके में है जहां खुदा उसे चाहता था। क्या आज हो सकता है आप जिस मरहले से गुजर रहे हैं, हो सकता है आज ऐसा हो कि आप जिसका सामना कर रहे हैं या जिसकी आप मुखालफत कर रहे हैं वो खुदा की तरफ से हो, ताकि आप खुदा की तरफ बढ़ो। बराए करम खुदा की तैयारी में गलती ना निकालें और सजा ना समझें। मैंने आज रात महसूस किया है कि खुदावंद आपके अंदर कुछ तैयार कर रहा है। देखिए, जिस वक्त योना को पानी में गिरा दिया, पहली बार उसने कहा, मैं वो करने जा रहा हूं जो मैं करना नहीं चाहता। जी हाँ, और उसे पानी में फेंक दिया। वो डूब रहा है और उसे यकीन है यही इसका अंजाम है। अजीजों, आप मुकम्मल तौर पर यीशु के पास नहीं आते, आप खाली आते हैं और आप टूट कर आते हैं। अगर आप खाली नहीं हैं और टूटे हुए नहीं हैं, इसका मतलब आप खुदी से भरे हैं। आपके लिए खबर है, हमारा खुदावंद सिर्फ उन चीजों के कारोबार में है जो टूटी हुई हैं। पौलुस रसूल कुरिन्थियों में लिखते हैं, बल्कि खुदा ने दुनिया के बेवकूफों को चुन लिया कि हकीमों को शर्मिंदा करे। खुदा ने दुनिया के कमजोरों को चुन लिया कि जोरावरों को शर्मिंदा करे। और खुदा ने दुनिया के कमीनों और हकीरों बल्कि बेवजूदों को चुन लिया कि मौजूदों को नेस्त करे, ताकि कोई बशर फख्र ना करे। मैंने महसूस किया है कि खुदा ऐसे किसी की तलाश में है जो टूटा हुआ हो और कहे कि मैं ये खुद नहीं कर सकता। मुझे लगता है कि वो किसी अहमक की तलाश में है जो कहता हो कि मुझे यकीन है कि शायद आप मुझे इस्तेमाल कर सकते हैं। जब तक आप टूटते नहीं, आप अपनी खुदी से भरे रहते हैं। लेकिन एक बार जब आप टूट जाते हैं तो ये वाकई खुदा की ताकत को आपके जरिए रोशन करता है। जितनी ज्यादा मखसूसियत उतनी ही तोड़फोड़। अगर आप सब कामिल हैं तो खुदा की अजमत कैसे जाहिर होगी। उसका जलाल दरारों में से चमकता है, खलल के जरिए और नाकामियों के जरिए चमकता है। कलाम कहता है योना डूब रहा है और उसे यकीन है कि सब खत्म हो चुका है।
پر اسی لمحے جب اس نے سوچا کہ سب ختم ہو چکا کلام بتاتا ہے کہ خدا نے ایک مچھلی کو بھیجا. میں بے واچ کی بات نہیں کر رہا، میں گاڈ واچ کی بات کر رہا ہوں. ایک پگلی مچھلی. کچھ لوگ کھڑے ہیں اندھیرے میں جبکہ دوسرے روشنی میں دیکھتے ہیں. میں تیار ہو جاؤں گا اے یسو، میں تیار ہو جاؤں گا اے یسو مسیح. کیا؟ نامعلوم کہاں سے ایک مچھلی، پگلی مچھلی آتی ہے اور نگل جاتی ہے یونا کو. ہاں، آپ میں سے کچھ کو یاد دلانا چاہتا ہوں، آپ کی مشکلیں خدا کے لیے اتنی بڑی نہیں ہیں، بلکہ جتنی بڑی مشکلات اتنا بڑا خدا کا معجزہ دکھانے کو. اپنے مسائل خدا کو بتانے بند کرنے ہوں گے، بلکہ ان مسائل کو اپنے خدا کے بارے میں بتانا شروع کر دیں. وہ ایک مچھلی بھیجے گا. آپ کے لیے مچھلی آ رہی ہے، پگلی مچھلی. مختصر وقت میں خدا نے ایک مچھلی بھیجی اور یونا کو پورا نگل گئی. یا خدا، ہمارا خدا عظیم ہے. دیکھیں، جو آپ کو جاننے کی ضرورت ہے، خدا کے استعمال کے لیے ٹوٹنا ضروری ہے، لیکن ٹوٹ جانا آپ کی منزل نہیں ہے، یہ محض ایک وقفہ ہے. آپ ٹوٹے ہوئے نہیں رہ سکتے. آپ سمندر کی تہ میں نہیں رہ سکتے. خدا توڑتا ہے تاکہ آپ کو بنا سکے. اور یونا کے لیے اس کی مرمت کا عمل مچھلی کے پیٹ میں ہوا. سچی شاگردی شاذ و نادر ہی خوشگوار ہوتی ہے. اس کی حالت بہت غیر آرام دہ تھی. خدا یونا کو مچھلی کے پیٹ میں سدھارنا شروع کرتا ہے. یہاں بہت تنگ ہے، گھٹن ہے، اسے درد ہو رہا ہے اور وہ مچھلی کے پیٹ میں ہے. میں باہر کیسے نکلوں؟ وہاں کوئی روشنی نہیں تھی، کوئی ٹیلی ویژن نہیں لگا تھا، وہ مچھلی کے پیٹ میں تھا. آپ سوچتے ہوں گے یہ کتنی اچھی بات ہے. نہیں، بالکل نہیں. رکیے، میں جانتا ہوں یہ آپ کے لیے بائبل کے کردار ہیں. یونا مچھلی کے پیٹ میں ہے، آواز بلند کرو. نہیں، وہ آواز بلند کرنے نہیں گیا، وہ مچھلی کے اندر ہے. میں نے سیکھا ہے عام طور پر ٹوٹنے کا وقت اتنا تکلیف دہ نہیں ہے جتنا مرمت کا. مرمت ٹوٹنے سے بھی زیادہ تکلیف دہ ہو سکتی ہے. نہ جانے آپ کو موت کا تجربہ ہوا ہے کہ نہیں. آپ ہاتھ ہلا کے بتا سکتے ہیں جن کو موت کے قریب کا تجربہ ہوا ہو. گرمیوں میں قریباً مر چکا تھا. میں پہاڑ پر چڑھ رہا تھا میکسیکو کے کازومل میں. مجھے معلوم نہیں تھا کہ وہاں پہاڑ ہیں. حقیقت میں نہیں ہے، لیکن وہاں ایک 15 فٹ اونچا پانی بھرنے والا بچوں کا کھلونا ہے جس کا نام برف کا طوفان ہے. خدا معاف کرے، میں تو مر ہی گیا تھا. ہم کچھ دوست تھے، ہم نے وہ دیکھا اور میں نے کہا دوستو چلو اوپر چڑھیں. انہوں نے کہا بچوں کے لیے ہے. میں بولا چپ کرو، یہ ہمارے لیے ہے. تو ہم تیر کر وہاں تک پہنچے اور ہم نے اوپر چڑھنا شروع کیا. جیسے ہی میں نے چڑھنا شروع کیا تو محسوس ہوا کہ میری جسمانی طاقت کم ہے. میرے دوست اوپر جا چکے تھے اور مجھے پکار رہے تھے کہ رج کیا کر رہے ہو، جلدی آؤ. میں نے کہا چپ کرو، میں کمزور ہوں. چپ کرو. اور میں چڑھتا رہا، اوپر جانے کی کوشش کرتا رہا. وہ کہہ رہے ہیں جلدی کرو ریچ، اور میں کہہ رہا ہوں کہ میں نہیں کر پا رہا، میری طاقت ختم ہو گئی ہے اور میں بیچ میں لٹک گیا ہوں. میں نے اپنے دوستوں کی طرف دیکھا اور بولا دوستو مجھے اوپر کھینچو، اور بولا میں آتا ہوں. اس نے اپنا ہاتھ بڑھایا اور میں نے اپنا ہاتھ بڑھایا اور ہمارے ہاتھ ایک دوسرے میں جکڑ گئے تھے. اور اچانک ایسا لگا کہ ہم اسی لمحے کا انتظار کر رہے تھے. میری آنکھیں اس کی آنکھوں میں. اس نے مجھ میں کچھ دیکھا، میں نے اس کی طرف دیکھا. مجھے لگا وہ اوپر کھینچ لے گا، پر معلوم ہوا اس کی جسمانی طاقت بھی خاص نہیں ہے. ہمارے ہاتھ پھسلنے لگے. میں نے اس کی آنکھوں میں دیکھا. پتہ نہیں آپ نے کلف ہینگر دیکھی ہے، پر یہ منظر ویسا ہی تھا. ہمارے ہاتھ پھسل گئے اور میں گر رہا ہوں. مجھے پانی میں گرنا چاہیے تھا، پر کچھ ایسا ہوا میرا پاؤں رسی میں پھنس گیا.
تو میں 1 فٹ نیچے لٹک رہا ہوں اور میرا سر پانی میں ہے، اور سانس لینے کا ایک ہی طریقہ ہے کہ پیٹ کی کسرت کروں۔ 1 2 کیونکہ میرے اوپری جسم کی طاقت کم ہے، مجھے لگا میں مر رہا ہوں اور ہر طرف خون ہی خون ہے، اور ایک دم میرے دوستوں نے چھلانگ لگائی، کسی طرح میرا پاؤں چھڑوایا، خون ہی خون ہے اور میں چلا رہا ہوں، یا خدا میں مر رہا ہوں، میری بیوی کو بلاؤ۔ وہ مجھے ساحل پہ لے گئے، میں چلایا میں مر رہا ہوں، منہ سے سانس دو۔ وہ بولے تم بول رہے ہو، میں بولا نہیں، وہ بولے ہاں، میں بولا پھر بھی مجھے چاہیے۔ عجیب ہے، ہاں۔ میری ٹانگ پر پٹی باندھ دی، ویل چیئر میں بٹھا دیا۔ ویل چیئر کافی پرانی ہے، میں ویل چیئر پہ بیٹھا ہوں، لوگ پوچھ رہے ہیں کیا ہوا یار، اور میں فکر نہ کرو، شارک نے تھوڑا سا کاٹا ہے، بڑی نہیں تھی، ہم نے سنبھال لیا۔ اور بعد میں ہم تصور کر رہے تھے کیسا عجیب لگتا اگر میں مر جاتا، میری بیچاری بیوی، برفانی پہاڑ پر چڑھنے والے کی بیوہ۔ کیسے مرا؟ پہاڑ پہ چڑھا تھا۔ واقعی کون سا؟ ایوریسٹ؟ نکلی پہاڑ۔ کتنا اونچا؟ 15,000؟ 15 فٹ؟ 15 فٹ؟ جی ہاں، اس میں اتنی طاقت نہیں تھی، وہ دراصل ڈوب گیا۔ کاش میں آپ کو سمجھا پاتا اس لمحے اس درد کا احساس، میرا ٹخنا کیسے پھنس گیا تھا، ہر جگہ خون ہی خون۔ کاش میں آپ کو بتا پاتا کہ کتنا درد ہوا۔ میں نے سوچا یہ سب سے بڑا درد ہے۔ پھر مجھے پتا چلا جب 2 ہفتے بعد میں نے چلنا شروع کیا، اصلی درد کیا ہوتا ہے۔ وہ درد صرف میرے ٹخنوں میں ہی نہیں تھا، کسی طرح یہ میرے کان تک پہنچ گیا۔ کیا مصیبت ہے! کیونکہ کبھی کبھی ٹھیک ہونے کا درد اس درد سے زیادہ ہوتا ہے جو ٹوٹنے کا ہے۔ اور آپ یونا کو دیکھیے، وہ مچھلی کے پیٹ میں ہے، وہ ٹوٹنے کے درد سے گزر چکا ہے، اب مچھلی کے پیٹ میں خداون اسے درست کر رہے ہیں، اور کلام کہتا ہے کہ یونا خدا کی حمد کرنے لگا، وہ خدا کی پرستش کرتا ہے اور خدا کا شکر ادا کرتا ہے، وہ خدا کی عبادت کرتا ہے، کیونکہ جب خداوند آپ کو درست کرتے ہیں تو آپ خدا کے قریب ہوتے ہیں۔ وہ یسوع کی عبادت کرنے لگا، حمد کرنے لگا، آپ یونا 2 باب میں پڑھ سکتے ہیں۔ اور کلام کہتا ہے کہ جب وہ خدا کی تعریف کر رہا ہے تو ہم اس ٹوٹے ہوئے آدمی کی ایک خوبصورت تصویر دیکھتے ہیں، اور اب خداوند اس نئے دور میں اسے نیا بنا رہے ہیں۔ وہ ایک مچھلی کے پیٹ میں ہے، ایک پگلی مچھلی، لیکن وہ مچھلی کے پیٹ میں مایوس نہیں ہے بلکہ وہ شکر گزار ہے۔ آپ کیسے جانیں گے کہ خدا آپ کی تجدید کر رہا ہے؟ آپ جانتے ہیں آپ تجدید کے دور میں ہیں، حالانکہ یہ تکلیف دہ ہے، پر آپ شکر گزار ہیں۔ مجھے یہاں نہیں ہونا چاہیے تھا، لیکن شکر ہے خداوند میں وہاں نہیں ہوں جہاں ہوا کرتا تھا، میں وہاں نہیں ہوں جہاں میں چاہتا تھا، لیکن شکریہ خداوند میں وہاں نہیں ہوں جہاں ہوا کرتا تھا، اور وہ ہے سمندر کی تہ۔ کسی طرح خدا کا عظیم فضل، رحم، اس نے مجھے سمندر کی تہ سے نکالا، مچھلی کے پیٹ میں لے آیا، جس کے لیے میں شکر گزار ہوں۔ میں بتا رہا ہوں نسلوں کو سیکھنا ہوگا کہ پریشانیوں کے درمیان عبادت کیسے کریں، تکلیفوں میں خدا کی تعریف کرنے کا کیا مطلب ہے۔ ہم اپنی مشکلوں کے دوران بھی خدا کی تعریف نہیں کرتے۔ جب آپ خدا کی تعریف کرتے ہیں، ایک چیز جو ملتی ہے وہ ہے خوشی۔ اور نہمیہ 8 باب 10 آیت میں بائبل بتاتی ہے خداوند کی شادمانی تمہاری پناہ گاہ ہے۔ آپ اس چیز پر کیسے قابو پانے جا رہے ہیں؟ آپ کا کل کیسا ہوگا؟ آپ اگلے برس میں کیسے داخل ہوں گے؟ آپ یہ برس عبادت میں گزاریں گے، عبادت کے ذریعے اس سال میں سے گزریں گے۔ اگر وہ یہاں تک لایا ہے تو وہ آگے بھی آپ کا محافظ ہوگا۔ میں چاہتا ہوں اس لمحہ آپ میں سے کوئی پکارے اور خدا کی تعریف کریں، تمام جگہ پر خدا کی تعریف ہو، زور سے پکاریں، وہ مجھے یہاں تک لایا ہے۔ ہم ہار نہیں مانیں گے، حوصلہ نہیں چھوڑیں گے۔ ایک عظیم فلسفیانہ فائنڈنگ نیمو کے الفاظ ہیں، بس تیرتے رہو، اب ہمت نہ ہارو، اب ہار نہ مانو، وہ آپ کو درست کر رہا ہے۔ یہ تکلیف دہ ہو سکتا ہے،
लेकिन अगर शुक्रगुजार हों तो बेड़ा पार होगा। कलाम कहता है 3 दिन पेट में रहने के बाद खुदा ने मछली को हुक्म दिया कि योना को उगल दे। सुनिए, खुदा आपकी तजदीद इसलिए नहीं करता ताकि आप बेहतर महसूस करें, नहीं, वो आपकी तजदीद करता है ताकि वो आपको इस्तेमाल करे बेहतर तरीके से। क्योंकि जब भी खुदा आपकी तजदीद करता है दूसरे मौका के लिए। अजीजों, मुझे यकीन है आज ये सच है। आप जहाँ भी हो और जहाँ से भी देख रहे हो, शायद आपको लगता हो आप जिस जगह हैं आपकी वक़्त नहीं है, या दूर निकल आए हैं और बहुत नाफरमानी की है। एक बात बताना चाहता हूँ, हम दूसरा मौका देने वाले खुदा की खिदमत करते हैं। हम दूसरे मौका के खुदा की खिदमत करते हैं। रोमियो 8 बाब की 11 आयत मुझे बहुत पसंद है। जिसने यीशु को मुर्दों में से जिलाया, वो खाकी बदनों को भी अपने उस रूह के वसीला से जिंदा करेगा। मुझे महसूस हो रहा है आप जहाँ भी हैं, खुदा का कलाम आपके पास दूसरी बार आ रहा है। वो आपको दोबारा एक मकसद देना चाहता है। खुदा की दूसरी बार की हवा आपको वापस लाएगी आपकी तकदीर के पास। मैं आपके लिए दुआ करना चाहता हूँ। मुझे नहीं मालूम आप किन हालात से गुजर रहे हैं, आप पटरी से उतर गए हैं या आपकी तकदीर में देरी हो रही है, पर मुझे यकीन है खुदा आपसे बात कर रहा है। वो आपको दोबारा एक मकसद देना चाहता है। क्यों ना आप पाक रूह को दूसरा मौका दें ताकि आपकी जिंदगी में नई बारिश और नई चमक आए। मैं आपसे दुआ करता हूँ यीशु, जो खुदा की तरफ देख रहे हैं, जो आज खुद को टूटा हुआ महसूस कर रहे हैं, खुदावंद ये दूसरा मौका उनकी तजदीद करने का हो। खुदावंद मैं दुआ करता हूँ रूहानी तौर पर आप इन्हें दूसरा मौका दें ताकि वो बेहतर तरीके से सांस ले सकें और इनको पहले से ज्यादा मजबूती से भागने में मदद करना। हम अपना ईमान आप में लाते हैं यीशु, हमारे ईमान के बानी और कामिल करने वाले आप हैं। हमारा ईमान आप में है ताकि हमारे जरिए आपका जलाल जाहिर हो। हम आपकी तारीफ करते हैं यीशु के जलाली नाम में, आमीन। मैं अभी आपको बताना चाहता हूँ, मुझे यकीन है खुदावंद आपकी जिंदगी में कुछ शुरू करने जा रहे हैं। कदम बढ़ाएं, वो आपसे बात करेगा। वो अक्सर आपके साथ बात करेगा, शायद आपको पसंद ना आए, लेकिन अगर आप उसकी माने और उस पर भरोसा रखें तो दूसरी तरफ आपके लिए नाकाबिल यकीन मौजज़ात हैं। आज की नशरियात को देखने के लिए मैं आपका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। चैनल मत बदलिएगा क्योंकि और भी बहुत कुछ बाकी आने वाला है। जल्द मिलेंगे, खुदा बरकत दे।